अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम काशिफ अब्बासी के साथ। बहुत से इश्यूज हैं जिस पर बात करेंगे अपने आज के प्रोग्राम में। कुछ लीगल भी हैं, सियासी भी हैं। जाहिर है नैब का खत गया है मियां नवाज शरीफ साहब और मरियम नवाज साहिबा और कैप्टन सफदर का नाम ECL में डालने की दरखास्त। इसके अलावा आज एक और केस सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस साहब का सलमान अकरम राजा साहब से मुकालमा कि क्या कोई नाअहल शख्स पार्टी की सदारत कर सकता है। ये एक और सवाल जिस पर हिंदुस्तान का जो सुप्रीम कोर्ट है उसके चीफ जस्टिस के भी कुछ रिमार्क्स मौजूद हैं। बड़ा उस पर मरियम नवाज शरीफ साहिबा के ट्वीट्स में उस पर भी बात करेंगे। लोधना का इलेक्शन है, चौधरी निसार अली खान साहब की वजाहत भी है आज। जो कल मियां साहब ठट्ठा लगा रहे थे वो किसी ऐसे आदमी का जिसने मोटरवे से जाने का मशवरा दिया था। निसार साहब ने तो जवाब दे दिया कि वो मैं नहीं सी। हाथ चुकले ने आरिफ भट्टी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, बहुत शुक्रिया भट्टी साहब। शिबली फराज साहब सेनेटर हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, बहुत साहब का भी शुक्रिया। कायरा साहब हमेशा की तरह थोड़े से लेट हैं, कमर जुबान कायरा साहब आएंगे तो उनसे बात करेंगे। और इरफान कादिर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, साबिक अटॉर्नी जनरल हैं, बहुत शुक्रिया इरफान कादिर साहब आपका भी। इरफान कादिर साहब मैं आपसे शुरू करूंगा, जाहिर है लीगल मैटर है तो लेट मी टेक अ लीगल ओपिनियन फर्स्ट ऑन दिस। हालांकि मैं आपका ओपिनियन जानता हूं लेकिन फिर भी फॉर द रिकॉर्ड, जो नैब ने दरखास्त की है इनका नाम ECL पर एग्जिट कंट्रोल लिस्ट पर डाला जाए, पाकिस्तान से जाने की इजाजत ना दी जाए इनको, आपका क्या ख्याल है? जो आगे से अंदर से जराए तो यही कह रहे, से पहले भी हसन और हुसैन नवाज शरीफ और इसहाक डार साहब का नाम की दरखास्त भी गई थी, उनके नाम ECL में नहीं डाले गए। क्या आपका ख्याल है कि यह होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, ECL में नाम जाना चाहिए या नहीं? देखिए, मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर को जो दरखास्तें जाती हैं उसमें वजह लिखी जाती है कि जी इन वजूहात की बिना पर हमारी आपसे ये रिक्वेस्ट है कि इनका नाम आप ECL में कंसिडर करें कि डालना चाहिए कि नहीं डालना चाहिए। अब वो वजूहात जो हैं वो ना भी आपने बयान किया ना मेरे पास हैं। तो वजूहात यूजली ये होती हैं कि एक तो ये कहा जाता है कि जी वापस नहीं आएंगे सर, और असल वजह तो यही होती है इन्होंने वापस नहीं आना, सबसे बड़ी वजह तो यही होती है ना जी। हाँ, असल वजह बिल्कुल आपने सही कहा, असल वजह ये होती है कि वापस नहीं आना। और जब इंटीरियर सेक्रेटरी इस पे अपनी फैसला करते हैं तो वो बाकायदा वो लिखते हैं कि हमारे पास ये शवाहिद हैं जिससे कि पता चलता है कि उन्होंने वापस नहीं आना। और अगर वो ठोस वजह बयान ना कर सकें तो फिर वो नाम एग्जिट कंट्रोल लिस्ट में नहीं डालते। और अगर वो बगैर ठोस शवाहिद के एग्जिट कंट्रोल डाल दें तो फिर अदालतें जो हैं उसको स्ट्राइक डाउन भी कर देती हैं। और माजी में बहुत सारे एग्जिट कंट्रोल लिस्ट के केसेस मैंने खुद किए हैं, और जहां पे के रीजंस जो थे नहीं दिए गए मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर की तरफ से तो अदालतों ने उसको स्ट्राइक डाउन किया। सर ये जो मिसालें मौजूद हैं, फर्ज करें हसन नवाज शरीफ, हुसैन नवाज शरीफ, इसहाक डार साहब जी, ये दरखास्तें पहले जा चुकी हैं नैब की जानिब से, नाम नहीं डाले गए। और डार साहब आप जानते हैं आप पेशी में पेश नहीं हो रहे। हुसैन हक्कानी साहब एक और मिसाल वैसी मेरे जहन में आती है, हुसैन हक्कानी साहब का भी केस कुछ ज्यादा मुख्तलिफ नहीं है। सो आपको लगता है कि ये ठोस ग्राउंड है नैब के पास या नहीं है? देखें, हुसैन हक्कानी का नाम इस स्टेज पे एग्जिट कंट्रोल लिस्ट में डाल देना वो तो बेमानी सी चीज है। एग्जिट कंट्रोल लिस्ट में उस शख्स का नाम डाला जाता है जो मुल्क के अंदर हो, जिस तरह शर्जील मेमन का डाला गया था सर, तो उससे ताल्लुक ही कोई नहीं एग्जिट कंट्रोल लिस्ट का। जिसका जैसे शर्जील मेमन का नाम डाला गया था सर, जा चुके वो दुबई में थे। मैं माफी चाहता हूं, ये आपकी स्क्रीन के ऊपर गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का सेक्शन अफसर का एक खत दिखा रहा हूं आपको, मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर का। शर्जील मेमन दुबई में था जिस वक्त उसका नाम एग्जिट कंट्रोल लिस्ट में डाला गया। और ये प्लेसमेंट ऑफ नेम ऑन एग्जिट कंट्रोल लिस्ट, अगेन मैं ये कहूंगा सर, इट हैज बीन डिसाइडेड। हालांकि आज ये कहा जा रहा है कि नैब खत नाम डालती है ECL पर अगर अदालत कहे तो। इट हैज बीन डिसाइडेड टू प्लेस द नेम ऑफ मिस्टर शर्जील इनाम मेमन CNIC वगैरह वगैरह, ये उनका आगे पता देकर ऑन एग्जिट कंट्रोल लिस्ट अंडर सेक्शन 2B ऑफ एग्जिट फ्रॉम पाकिस्तान ऑर्डिनेंस फ्रॉम blah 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 on the recommendations of NAB on the charges of corruption and misuse of authority. So NAB के कहने पर इससे पहले नाम डाले जा चुके। ये ऑर्डर बिल्कुल गलत है, ये वॉइड अब इनिशियो है, क्योंकि NAB की रिकमेंडेशन पे इंटीरियर मिनिस्टर पाबंद नहीं है कि वो कोई भी नाम डाले। इंटीरियर मिनिस्ट्री का ये इंडिपेंडेंट फंक्शन है, ये एग्जीक्यूटिव फंक्शन है, ये NAB का भी फंक्शन नहीं है, ये अदालतों का भी फंक्शन नहीं है। अदालतें भी नहीं ऑर्डर कर सकती इंटीरियर मिनिस्ट्री को कि इस शख्स का नाम डाल दें। इफ्तिखार चौधरी साहब इस तरह के ऑर्डर किया करते थे
لیکن اب مجھے نہیں پتا کہ موجودہ جج صاحبان اس طرف جاتے ہیں کہ نہیں جاتے. ان کو شاید قانون کوئی بتاتا نہیں تھا کہ یہ قانون نہیں ہے اس طرح نام. عرفان قادر صاحب پھر کون فیصلہ کرے؟ دیکھیں یہ انٹیریئر سیکریٹری فیصلہ کریں گے. وہ کون ہے سر؟ ایک بیوروکریٹ کیسے فیصلہ کر سکتا ہے کون آدمی بھاگے گا کون نہیں بھاگے گا؟ اگر ان کا فیصلہ غلط ہوگا تو پھر عدالت میں اس کے خلاف دادرسی ہو سکتی ہے. ٹھیک کاشف صاحب میں چلے جاؤں یا بیٹھوں؟ نہ آپ کی مرضی سر. جانے لوں اللہ نے میری ویسے کون چھو غریب آدمی روکنا. لیکن نہیں میں عرفان قادر صاحب کے احترام کے ساتھ آج کچھ باتیں کرنا نہیں آپ کا وہ ڈس ایگری کر سکتے ہیں آپ ان کے اوپینین میں کروں گا. میں ادھر کوئی سموسے لگانے آیا ہوں. گزارش یہ ہے کہ آپ نے ایک بتایا کہ نیب کا شرجیل میمن صاحب نے نیب کی ریکویسٹ پہ نام ڈالا. نیب نے ریکویسٹ ڈالی, یہی حکومت نیب نے ریکویسٹ کی, اس کا نام ECL میں ڈالا, وہ دبئی میں تھا. سنیے خبر یہ ہے اس ہاتھ دبئی میں تھا. سو اگر بندے کا تعلق پاکستان پیپلز پارٹی سے ہوگا تو اس کا نام ہم ECL میں ڈال دیں گے. یہی کرنا نا, وہ رنگیلا بادشاہ کی حکومت تو نہیں تھی نا, یہی حکومت تھی. بالکل میں چیلنج کرتا ہوں عرفان صاحب کو, درجنوں نہیں سینکڑوں نام اداروں کی ریکمنڈیشن پہ ڈالے جاتے ہیں ECL میں. آپ کو کس نے کہہ دیا کہ باقی جو سیکٹری انٹیریئر ہے اس کو کیا پتا کہ کس نے کہاں کرائم کیا؟ اس کو کوئی ادارہ لکھ کے بھیجے گا کہ جناب اس بندے نے وانٹڈ آدمی ہے. ECL میں نام اس لیے ڈالا جاتا کہ اس بندے کے بارے میں کرپشن یا کوئی اختیارات سے تجاوز کا کیس ہے, ہمیں خدشہ ہے کہ یہ ملک سے فرار ہو جائے گا اور قانونی پروسیڈنگ میں پرابلم آئے گی, اس لیے نام ڈالا جاتا ہے. اس لیے نہیں ECL میں ریکمینڈ کیا جاتا کہ بچپن میں جب 5ویں کلاس میں پڑھتا تھا تو اس نے اپنے ساتھ والے اسٹوڈنٹ کا کھانا کھا لیا تھا. اس لیے نہیں کیا جاتا تھا کہ اس کے گھر میں 2 چڑیاں تھی ایک اڑ گئی ہے. اس لیے ڈالا جاتا تھا کہ یہ کرمنل ہے اور یہ پابند ہے. اس کی میں 101 مثالیں آپ کو دے سکتا ہوں. پولیس لکھتی ہے کہ اس کا نام ECL میں ڈالے, یہ وزارت داخلہ پابند ہوتی ہے. ایجوکیشن میں کرپشن ہوتی ہے, وہ نام ڈالے جاتے ہیں. نیب کے کہنے پہ نام ڈالا گیا اگر اس بندے کا نام ECL پہ ڈال ڈسکریشن اس کے پاس ہے, جس کو 5 جج صاحبان نے نااہل کیا ہے جھوٹ بولنے پر. نیب کا کیس فائنڈنگ سٹیج پر ہے, ہفتے 2 ہفتے یا 3 ہفتے میں آ سکتا ہے. جھوٹ بول اقامہ بھی جھوٹ ہی خیر مطلب اس پہ نااہل تو ہوئے ہیں نا. اگر یہ ریزن کافی نہیں ہے تو مجھے بتا دے کیا بلبل اور چڑیا پکڑنے پہ نام ECL میں آنا چاہیے؟ جی عرفان قادر صاحب آرگومنٹ یہ ہے, جی آپ ہی کا آرگومنٹ ان کا یہ ہے بنیادی طور پر کہ, اور ہم دیکھتے رہے سر, میں آپ کو یہ سامنے شرجیل میمن کا خط دکھا رہا ہوں جس میں نیب کی ریکویسٹ پر ان کا نام ECL میں ڈال دیا گیا تھا. اور یہ اکیلے نہیں ہیں, آپ جانتے ہیں 2 سابق وزرائے اعظم جناب یوسف رضا گیلانی اور جناب راجہ پرویز اشرف کا نام بھی ECL میں ڈالا گیا تھا. ان پہ بھی مقدمات کم و بیش اسی نوعیت کے تھے. سو کیا پیپلز پارٹی والوں کے لیے, نون والوں کے لیے علیحدہ طریقہ کار ہے ECL کا؟ یہ دیکھیں اس میں 2 سوال پیدا ہوتے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ ڈبل سٹینڈرڈز, اور دوسرا یہ ہے کہ قانون میں کیا بات ہے. اب وہ بھٹی صاحب تو میرے پہ ناراض ہو رہے ہیں. نہیں خدا نہ خواستہ, آپ تو میرے بڑے ہیں, آپ سے میں تعلیم لیتا ہوں. اس طرح ایک سیکنڈ بھٹی صاحب, ایک سیکنڈ, وہ اپنی قانونی پوزیشن بتائیں. بھٹی صاحب دیکھیں, میں بڑے لائٹ موڈ میں بات کر رہا ہوں. وہ لاء میں ایک صاف بات لکھی ہے کہ انٹیریئر جو سیکریٹری ہیں جب بھی آرڈر کریں گے وہ ریزنز دیں گے. اگر کوئی محکمہ ان سے کوئی ریکویسٹ کرتا ہے تو وہ اس کی ریکویسٹ کو وے کریں گے اور ریکویسٹ کو وے کرنے کے بعد اپنا فیصلہ صادر فرمائیں گے. اب دوسری بات رہی شرجیل میمن صاحب کی, میں نے پہلے ہی کہا کہ وہ غلط نام ڈالا گیا کیونکہ ایگزٹ کنٹرول لسٹ میں تو اس کا نام ڈالا جاتا ہے جس نے ملک سے باہر جانا ہوتا ہے. بالکل ٹھیک. اس کا نام تو نہیں ڈالا جاتا کہ جس نے ملک کے اندر آنا ہوتا ہے. تو یہ میں نے مختصر سی بات کی ہے, اس پہ مجھے نہیں سمجھ آتی کہ کوئی کسی کو کیا اعتراض ہو سکتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. نہیں انہوں نے اپنے دیکھیں وی سٹ ہیئر عرفان قادر صاحب, the very reason why اتنے لوگ یہاں پر آتے ہیں پولیٹیکل بیک گراؤنڈ سے, لیگل بیک گراؤنڈ سے. بھٹی صاحب کا فیلڈ کا بہت بڑا ایکسپیرینس ہے, لوگ اپنے ایکسپیرینسز بیان کرتے ہیں. ظاہر ڈفرنس آف اوپینین ہوگا تو بحث آگے چلے گی. دی آئیڈیا از ناٹ کہ آپ غلط کہہ رہے ہیں, ان کا یہ کہنا کہ میں نے بہت سے کیسز دیکھے ہیں. بتا دوں بھٹی صاحب قانون کو بہت سمجھتے ہیں, بہت جانتے ہیں, اور پاکستان کا کوئی بھی بڑا جج جو ہے وہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ اس کو بھٹی صاحب سے زیادہ قانون آتا ہے. بھٹی صاحب بہت باریکی سے یہ چیزیں سمجھتے ہیں. نہیں لیکن کاشف یہاں پہ ایک بات بڑی اہم جو قادر صاحب کہہ رہے تھے اور جواب میں جو بھٹی صاحب کہہ رہے تھے, اب دیکھیں کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو کہ بیسڈ آن کامن سینس بھی ہوتی ہیں, لاء اپنی جگہ پر, لیکن پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ نیب صرف جو ہے تو وہ اپنا اس کی ریکمنڈیشن, اس کی جو اپریہنشنز ہیں وہ اس کا کوئی ویٹ نہیں ہے. اگر وہ انٹیریئر منسٹری کو لکھے گی اور انٹیریئر منسٹر اسی گورنمنٹ کا ہوگا جس کے لیڈر جو ہے تو اس وقت اس پہ ہیں, نشانے پر ہیں, تو وہ اگر نہیں لکھے گا تو یہ تو بات ادھر ہی ختم ہو گئی.
یہ تو انٹیریئر منسٹری کا، اگر آپ مجھے بتائیں کہ یہ ہو سکتا ہے کہ وہ کرنا، تو اس کو اصولاً لیگلی ایتھیکلی مورلی اس کو کرنا چاہیے، کیونکہ ایک چیز ہے جس میں کہ اس کا چاہے خدشہ ہو کہ نہ ہو، یہ ایز اے پریکاشنری میجر بھی استعمال کیا جا سکتا ہے، کہ ضروری نہیں ہے کہ وہ جانے ہو کہ ان کو مسالے موجود ہیں، میں نے آپ کو موجود ہیں، کہاں ہے آج ڈار صاحب؟ پھر تبھی دیکھیں پرابلم وہیں پہ ہوتا ہے جب لوگ ڈار صاحب، سمجھیں کہ میرا خیال ہے ڈار صاحب کے خلاف خلاف سب قانون کیس جعلی ہیں، بالکل میاں صاحب کے خلاف بھی جعلی ہیں۔ وہ یار آکے سامنا کرے، عدالت کو فیصلہ کرنے دیں بھائی کون سا کیس ٹھیک ہے کون سا۔ مانیٹرنگ جج کیا کر رہا ہے؟ مانیٹرنگ جج کو چاہیے نا کچھ کرے، اور سر مانیٹرنگ جج کچھ کرے گا تو پھر رولا پہ جائے گا، اے ہے کیوں، یہ کیوں کر رہا ہے؟ مانیٹرنگ جج کچھ نہ کرے تو رولا پہ جاتا ہے۔ وہ کر کے دکھائے نا مانیٹرنگ جج، نہیں کاشف صاحب یہی تو مانیٹرنگ کرنی ہے انہوں نے۔ میں عرض کرنے لگا، میں وزارت داخلہ کو ایک ریکویسٹ بھیجنے لگا ہوں، پچھلے 3 سالوں میں آپ نے جتنے بھی نام ای سی ایل میں ڈالے ہیں، کیا اداروں کی ریکویسٹ پہ ڈالے ہیں یا آپ کو خواب آتا ہے کہ فلاں بندہ ملزم ہے اس کا نام ڈال دو؟ اداروں کی ریکویسٹ پہ ڈالے جاتے ہیں۔ کائرہ صاحب بھی تشریف لے آئے، بریک سے پہلے ایک چیز سن لو۔ کائرہ صاحب، آج میاں صاحب نے کہا جو اللہ تعالیٰ منصف کل خدا کو کیا جواب دیں گے، کچھ آج میاں صاحب آج کل وہ کہہ رہے کہ کیا اللہ کو جواب دو گے؟ میں تو کہتا ہوں سارے نے جواب دینا، میاں صاحب بھی دسن کہ تسی نہیں جواب دینا اللہ تعالیٰ نو، کہ تسی جواب نہیں دینا، خالی ججہ نے جواب دینا۔ سنیے ذرا کیا بات کہی انہوں نے۔ جو منصف ہے نا، جو عدالتوں میں بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو بھی سوچنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے اگر ان کو منصف کی کرسی پہ بٹھایا تھا تو سب سے زیادہ جواب دہ انہوں نے ہونا ہے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں۔ یہ کبھی نہ بھولیں، آپ نے انہوں نے اتنا جواب دہ نہیں ہونا، انہوں نے سب سے زیادہ جواب دہ ہونا ہے، اور جواب طلبی سب سے زیادہ ان کی ہوگی جو آج انصاف کی کرسی پہ ملک کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں۔ کل کو خدا کے ہاں کیا جواب دیں گے، اللہ کو کیا جواب دیں گے؟ یہ جو معاملہ اللہ تعالیٰ تے آ جائے نا سر، تو ہمارے پلے ککھ نہیں رہتا لوگ۔ بریک کے بعد مجھے اس کا جواب دیجیے گا سر۔ ایک بریک لیتے ہیں ناظرین۔ دوسرا نائل شخص اور پارٹی صدارت، آج یہ معاملہ بھی ڈسکس ہوا عدالت میں، اور اس پہ بھی جو ہندوستان کے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کے ریمارکس ہیں اس پر بھی بات کریں گے۔ بریک لیتے ہیں، بریک بعد آپ سے ویلکم بیک ناظرین۔ میاں نواز شریف صاحب نے یہ کہا کہ انصاف کی کرسی جو منصف ہیں، ابھی آپ کو سنایا، ان کو بھی اللہ کے حضور ان کی پوچھ گچھ ہوگی۔ اسی چیز کو مریم نواز شریف صاحبہ نے کہا، منصفوں کو اللہ کو بھی جواب دینا ہوگا اور عوام کو بھی۔ سر یہ کون سا منصف ہے جو آ کے عوام کو جواب دیتا ہے؟ پہلے مجھے یہ تو بتائیں۔ کاشف، کسی بھی معاملے میں نا انٹینٹ، کہنے والے کی انٹینٹ کیا ہو سکتی ہے، بنیادی فیصلہ وہ ہوتا ہے، وہ ہے شعر ہے نا شاید فراز صاحب کا، یہ کہ کی میرے قتل کے بعد اس نے جفا سے توبہ، ہائے اس زود پشیماں کا پشیماں ہونا آگے چیتا ہے جی، اب یاد آیا، اور اب بھی اگر یاد آ گیا تو کچھ نہیں ہوا، ابھی آپ کی گورنمنٹ 4-5 مہینے ہے۔ نہیں، ہم اپوزیشن کی کہہ رہے ہو؟ نہیں اپوزیشن ہے، ان کو یاد کرا رہا ہوں صرف۔ نہیں سر، آپ کو غلطی لگی ہے، میاں صاحب اپوزیشن میں، حکومت میں نہیں ہے۔ ویسے یہ کمال آپ شاہد خاقان عباسی صاحب عباسیوں کی حکومت ہے، عباسیوں کی حکومت، شاہد خاقان عباسی نے پیپلز پارٹی جوائن کر لی ہے۔ لیکن ایک تو اپوزیشن ایک بات ہے نا، کوئی میاں صاحب کا میڈیا نے، آپ نے بھی تو بڑا بنایا نا، یہ بھی تو آپ کا بھی تھوڑا تھوڑا حصہ ہے۔ وہ دیکھیں، وہ کہہ رہے ہیں اپوزیشن میں کیا انہوں نے پی ٹی آئی یا پیپلز پارٹی جوائن کر لی نا، اپوزیشن میں تو بظاہر یہ 2 جماعتیں ہمارے علم کے مطابق۔ تو میاں صاحب کو جو لوگوں کو ریلیف دینا ہے، انصاف دینا ہے، عدالتوں کو درست کرنا ہے، جو سی او ڈی پہ عمل درآمد کرنا ہے، فلان کرنا، اگلی دفعہ شہباز شریف صاحب نے نیب کو درست کرنا ہے، انہوں نے بھی تو جو کام کرنے ہیں وہ تبھی، ابھی حکومت حضور والا آپ کی ہے، اور آپ کی نیت اگر درست ہے تو لائیے۔ ہم تو جلسوں میں کہہ رہے ہیں کہ آپ عوام کی فلاح کے لیے، بہتری کے لیے قانون سازی تو کم از کم لے کے آئے نا۔ آپ سر وہ حکومت میں آئیں گے تو لے کے آئیں گے نا۔ اچھا ٹھیک بات ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے، غلط بات کر رہے ہیں، پتہ نہیں آپ جب میاں صاحب حکومت میں دیکھیں عدل کی تحریک چلے گی، میاں صاحب حکومت میں آئیں گے، ٹھیک ہوگا سر۔ لیکن ایک بات ہے اور، آپ پی سی ایل کا ذکر کر رہے تھے نا، ایک میں آپ کے سامنے رکھنے لگا ہوں فیکٹ، اور یہ آپ ضرور چیک کرائیے۔ شرجیل میمن چلا چکا ہوں آپ سے پہلے، اس کا نوٹیفیکیشن چلا چکا ہوں، جو نیب کے کہنے پر اس کا نام ای سی ایل میں ڈالا گیا تھا۔ ایک دلچسپ بات، اس وقت تک شرجیل کے خلاف نہ کیس بنا تھا، نہ ریفرنس بنا تھا۔ شرجیل کا نام پہلے ڈالا گیا، وہ تھا دبئی میں، وہ تھا دبئی میں، اس کے 6 مہینے یا 4 مہینے کے بعد ریفرنس بنا۔ اور یہ سوال بھی ہو گیا کہ پیپلز پارٹی والوں کے لیے معیار کچھ اور ہے،
اور شاید دوسرے یار وہ آج آپ بھی کے وزیر اعظموں کے نام بھی ای سی ایل میں تھے نا, وہ جو کیا نام تھا ان کا, وہ یوسف رضا گیلانی اور راجہ پرویز اشرف ای سی ایل میں رہے ہیں نا یہ بھی. یار یہ شودروں کی جماعتوں کے اور ایشو ہوتا ہے. اچھا سوال یہ ہے کہ شرجیل انعام میمن پہ ریفرنس بنا, گناہگار ہے بے گناہ ہے, یہ تو فیصلہ عدالت نے کرنا ہے نا, عدالت کر دے گی, مجھے نہیں پتا طریقہ کار کی بات. لیکن سوال یہ ہے کہ آج شرجیل انعام میمن جیل میں ہے اور اس کی ضمانت نہیں ہو رہی, اور میاں صاحب کا کیس ریفرنس چل رہا ہے, بیٹی پہ ریفرنس چل رہا ہے, داماد پہ ریفرنس چل رہا ہے اس وقت, اور ان کے ایڈیشنل ریفرنسز بھی آ رہے ہیں, اور وہ سرکاری پروٹوکول میں باقاعدہ سرکاری سیکیورٹی میں, سرکاری پروٹوکول میں جاتے ہیں, سرکاری جگہوں پہ رہتے ہیں, پورا سٹیٹس انجوائے کرتے ہیں. پنجاب ہاؤس ان کی اپنی نماز گاہ. الحمدللہ اپوزیشن بھی ہے, حکومت بھی ہے. دیکھیے 2 in 1 جو ہوتا ہے نا, وہ آئی ٹی ایل کیس جو 2 in 1 کا ہے, وہ یہ حکومت ہے آپ کی کہ حکومت بھی اپنی, اپوزیشن بھی اپنی. اگر دل کرے تو حکومت کو گالا کرنی شروع کر دو, دل کرے تو اپوزیشن کو گالا کرنی شروع کر دو, اور وہ دونوں کر رہے ہیں. اور میر کیا سادہ ہے کے ساتھ. اچھا مریم بی بی کا ایک اور ٹویٹ بھی ہے, وہ جو انہوں نے کیسز کا ذکر کیا چل رہے ہیں. اقامہ فیصلہ تاریخ عدل کا سیاہ ترین فیصلہ جسے عوام مسترد کر چکے. اس سنگین غلطی کو دہرانا اس سے زیادہ سنگین غلطی ہوگی جس کے نتائج ہوں گے. یہ کیا نتائج ہوں گے, کیا کہنے کی کوشش ہو رہی ہے سارے کام میں؟ میرا مسئلہ یہ ہے, ہاؤ کین یو تھریٹن کورٹس, آپ کورٹوں کو دھمکیاں دے رہے ہیں. ایک جملہ مجھے کہنا. 63G لگتا ہے اس پہ, پیریڈ. اس سے کم لگتا ہی نہیں ہے. میں مطلب ہے آپ مناسب دیکھیں, مریم مریم صاحب ریڈیکیول کر رہے ہیں. ریڈیکیول سے زیادہ یہ دھمکی ہے. نہیں, مریم صاحبہ اور نواز شریف صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں. ایک یوسف رضا گیلانی صاحب تھے پاکستان پیپلز پارٹی کے پرائم منسٹر, اسے سر کس بات میں نااہل سزا دی گئی تھی؟ کنٹیمپٹ بھی نہیں تھی پورا. اچھا ہم عدالت میں گئے, پچھلے 1.25 سال میں کسی پولیٹیشین نے کنٹیمپٹ کی ہے؟ اگر کسی کو یہ کہنا, کسی کا کہ یہ کسی کے کہنے پر عمران کو انہوں نے روک کے کہا تو رہن دے اسید میاں نواز شریف صاحب نے, اس طرح کو کنٹیمپٹ تو نہیں کہتا. اچھا مطلب ہے 5 بیٹھے ہیں, فیصلہ کر دیتے ہیں, عوام فیصلہ کرے گی, یہ تو کنٹیمپٹ نہیں ہے. تو اس کا مطلب ہے پاکستان میں 2 قانون ہیں. دیکھیے کنٹیمپٹ پیپلز پارٹی یا اپوزیشن کے لیے اور لاڈلوں کے لیے اور لسے دا نیا ہے بھائی جان, ماڑے واسطے قانون وکھرا ہے. میں تو پہلے دن سے چھوٹا سا گزارش یہ ہے کہ ہم تو بہت دنوں سے, جب سے میاں صاحب نے تحریک شروع کیا اس وقت سے کہہ رہے ہیں کہ وہ اس سپریم کورٹ کا تو کچھ نہیں کر سکتے, وہ تو جج صاحبان بیٹھے ہوئے ہیں نا. اصل میں ان کا ٹارگٹ جو ہے وہ جو مریم بی بی والا ٹویٹ ہے, وہ جج جس کے پاس اس وقت بشیر میمن صاحب, بشیر صاحب جو بھی ہے, یہ جو یہاں پہ ہمارے جج صاحب ان کے اوپر دباؤ ہے. وہ سبارڈینیٹ جوڈیشری سے ہیں, بڑے بڑے تگڑے لوگ ہیں, وہ دباؤ میں آتے ہیں یا نہیں آتے یہ تو وقت بتائے گا. لیکن ان کی پوری کوشش یہ ہے کہ وہ بتائیں کہ نہ تو ہمارا فوج کچھ بگاڑ سکتی ہے, ہم فوج کو برا بھلا کہہ رہے ہیں, سازشی کہہ رہے ہیں, سب کچھ کر رہے ہیں, اور نہ ہمارا عدالت سپریم کورٹ کچھ کر سکتی ہے. اور یہ بھی پاکستان میں ایک سیٹل ہو گیا لا کہ اب سپریم کورٹ کے فیصلے جو ہیں وہ عوامی عدالت میں فیصلہ ہوگا کہ کوئی نائل ہے یا نہیں. عرفان قادر صاحب, اس جملے کی تشریح فرمائیے میرے لیے, بیکاز آپ کا تو کام ہے اس طرح کے جملوں میں سے نکالنا کہ کس کو کیا کہتے ہیں. اس سنگین غلطی کو دہرانا اس سے زیادہ سنگین غلطی ہوگی جس کے نتائج ہوں گے. آپ اس کو عدلیہ کو دھمکی کہیں گے یا نہیں کہیں گے سر؟ بات یہ ہے کہ عدلیہ میں جس قسم کی پٹیشنز دائر کی گئیں اور جس طرح سے پیپلز پارٹی کو کمزور کرنے کی کوشش کی گئی پٹیشنز ڈال کے, آج جب وہی فیصلے میاں صاحب کے خلاف آ رہے ہیں تو شاید میاں صاحب اور مریم بی بی جو ہیں وہ اب قانون کو سمجھ رہے ہیں. اس سے پہلے تو ان کو آپ قانون سمجھائیں نا سر, یہ دھمکی ہے یا نہیں ہے, پہلی بات تو قانون صرف قاہرہ صاحب سمجھ رہے تھے. مجھے قاہرہ صاحب کو دیکھ کے وہ وقت بھی یاد آ گیا جب ایک کیس ان کے خلاف ہو گیا تھا اور اس میں 40 کروڑ کی رقم کو تقریباً 4 ارب کہہ دیا گیا تھا انفارمیشن منسٹری کے کوئی سیکرٹ فنڈز کے بارے میں, جو کہ بالکل غلط کیس تھا اور جس میں مجھے نہیں پتا کہ اس میں پھر فائنلی کیا ہوا. تو اس طرح کے بہت سارے یوٹیلائزیشن کا ایشو تھا, میرے پہ الزام نہیں تھا. یوٹیلائزیشن کے لیے اتنا بڑا فنڈ ہوتا ہے, بتایا جی ایکچولی اتنا نہیں ہے اس کا, یہ فنڈ بہت تھوڑا. عرفان قادر صاحب وہ کیس چھوڑ دیں سر, پیپلز پارٹی تک بھگت چکی نا, جو بھگتنا تھا ابھی بھی بھگت رہی ہے. قادر صاحب میں نے پہلے کہا پیپلز پارٹی یہ ذرا اسکرین پر لے کے آئیں, پوری اسکرین پہ دوبارہ بتائیں سر اس کو. میں یہ جاننا چاہتا ہوں سر, میں چھوڑیں چارٹر ڈیموکریسی, مجھے یہ بتائیں نتائج ہوں گے, یہ دھمکی ہے یا نہیں ہے سر؟ اور دوسری بات یہ ہے یار کاشف, عرفان صاحب 1 منٹ, گزارش یہ ہے, پیپلز پارٹی کے خلاف کیسز بنائے جاتے ہیں, کیس چلتے ہیں عدالتوں کے اندر,
हमारे खिलाफ कुछ नहीं था, हमारे खिलाफ सुप्रीम कोर्ट का कोई फैसला नहीं है आज तक, लेकिन हमें ट्रायल का भी सामना करना पड़ा, आपके ट्रायल का भी सामना करना पड़ा, बर्बाद हुए। आज मियां साहब के ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने ट्रायल शुरू कराया हुआ है। सुप्रीम कोर्ट ने अपनी सेटिस्फेक्शन के बाद ट्रायल कराया ना, किसी की शिकायत पे तो नहीं कराया। सुप्रीम कोर्ट ने अपनी फाइंडिंग्स में जो ये इस वक्त नैब कोर्ट में केस चल रहे हैं, इसकी बेसिकली मूवर तो सुप्रीम कोर्ट है। सो मैं गुजारिश ये कर रहा हूं कि अब 5 साहबान, वो जज नहीं है मियां साहब की नजर में, वो 5 लोग हैं, वो उनकी कोई कानूनी आईनी हैसियत नहीं है, वो 5 लोग हैं। 20 करोड़ लोग फैसला करते हैं, और वो 5 लोग भी जो हैं उनकी नीयतें भी दुरुस्त नहीं है। मियां साहब के बकौल के फैसले कहीं और होते हैं, वो साइन करते हैं। पर पीपल्स पार्टी के वजीर आजम का सिर्फ कसूर ये था, उसने अदालत के सामने खड़े होकर, मैं आप भी मौजूद थे, मैं भी मौजूद था, उन्होंने सिर्फ ये कहा था गिलानी साहब ने कि हजूर वाला, आप जो मुझे हुक्म दे रहे हैं अकॉर्डिंग टू दिस आर्टिकल, प्रेसिडेंट को जब तक वो प्रेसिडेंट है इम्यूनिटी है, मैं ये काम करने से कासर हूं, ये मुझे मेरा आईन, मेरी इंटरप्रिटेशन कहती है। अदालत ने कहा आपको नहीं, भी करना चाहिए था, अदालत का ठीक, फैसला मैं कह रहा हूं, सबको पूरा करना उसको सजा चाहिए। मिल गई ना। ये नहीं हो सकता कि लेकिन एग्जैक्टली we both down, आप लोग, मैं फिर पूछूंगा, इरफान कादिर साहब शायद इस दफा जवाब दे दें मुझे, वरना बटी साहब धमकी तो सामने, सर ये धमकी है या नहीं है? जब आप कहते हैं कि इसके नताइज होंगे, ये धमकी है या नहीं है सर? अगर ये धमकी नहीं है तो धमकी क्या होती है? देखें, मैं कायरा साहब से एग्री करता हूं कि इखलाकी तौर पे पीएमएलएन का कोई भी लीडर इस वक्त इस अदलिया को क्रिटिसाइज नहीं कर सकता, जिस अदलिया को वो खुद लेके आए, जिस अदलिया को उन्होंने बचाया, जिस अदलिया को बावजूद चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के कहा कि पीसीओ जजेस नहीं होंगे, पीसीओ जजेस को न सिर्फ बहाल कराया बल्कि पीसीओ जजेस से नॉन पीसीओ जजेस को निकलवाया गया। तो उसके बाद जब अपनी मर्जी की इनकी अदलिया, तो ये इखलाकी जवाज तो नहीं है इनके पास क्रिटिसाइज करने का। सर क्रिटिसिज्म में की बात करते हैं, क्रिटिसिज्म में और धमकियों में फर्क है ना कह सर? चुका हूं कि अदलिया डिस्क्वालीफाई ना तो यूसुफ रजा गिलानी साहब को कर सकती थी, ना किसी भी पार्लियामेंटेरियन को कर सकती है। बात कर नहीं, बचना तो अदालत को कायदा चाहिए, साहब बड़े दबंग आदमी है, नहीं कायदा साहब बड़े दबंग आदमी ठीक, बटी साहब में बात जो कहनी है वो कह देते हैं, पर मुझे समझ नहीं आ रही, मैं सिर्फ 2 टोक अल्फाज में पूछ रहा हूं, धमकी है या नहीं? देखिए, इसमें सबसे ज्यादा बेहतरमाई हमारी इरफान कादर साहब भी रहनुमाई कर सकते हैं। मैं तो लॉ को नहीं समझता, गो कि उन्होंने फरमा दिया जज साहबान, लेकिन मैं तो तालिब इल्म भी नहीं हूं लॉ का। अगर ये धमकी नहीं है, अगर ये भी धमकी नहीं है कि सुप्रीम कोर्ट में बैठे हैं आला अदालत में इनको बाहर फेंको, अगर ये भी धमकी नहीं है, तो ये किस तरह सजा हो गई कि सर मुझे आईन इजाजत देता, उन्हें पार्डन है प्रेसिडेंट को, तो उन्हें निकाल दिया गया। अगर ये धमकी नहीं कि तुम्हारे बच्चे मार देंगे, फैसला कहीं और लिखा जा रहा है। कल को शाहजेब जिसको 10 दफा सजा हुई है, कराची में एक बड़ा जलसा होता है और उसका वालिद उनसे कहता है भाई ये बेगुनाह है, तो फिर क्या उसका फैसला माना जाएगा? इसका मतलब है कत्ल, चोर, डाके, फ्रॉड के फैसले ग्राउंडों में, पब्लिक में, चौराहों में होंगे, अदालतों में अब नहीं होंगे। अदालत गलत फैसला दे या ठीक, कारा साहब की बात का जिस्ट ये था कि यार हमें लगता था वो फैसला गलत है, सर जो कहा मानना पड़ेगा, कुछ ऑप्शन नहीं है किसी के पास, आला अदलिया से आप लड़ नहीं सकते। ये धमकी है या नहीं है, पहले मुझे इस चीज का जवाब। नहीं, देखिए, अगर ये धमकी नहीं है तो फिर धमकी क्या होती है? ये तो क्लियर अल्फाज में, ये वेल्ड धमकी भी नहीं है, ये डायरेक्ट धमकी है। ये मोहम्मद बशीर साहब को धमकी है जो उनका केस सुन रहे हैं, उनको कहा गया इस संगीन गलती को दोहराना, सर सुनिए दोबारा, इस संगीन गलती को दोहराना, इससे ज्यादा संगीन गलती होगी जिसके नताइज होंगे। वो नताइज होंगे, क्या मतलब है इसका? यही है, मतलब है कि इनका बुनियादी मकसद यही है कि प्रेशर में लाना जजेस को, यार वो फायदा रिडिक्यूल करना, कितने देर से डिस्क्रेडिट करना नहीं पड़ा, इसी वजह से इसाकदार मुल्क से फरार हो गए, इसी वजह से गए ना, प्रेशर डाल रहे हैं, प्रेशर डालकर फैसला नहीं आ रहा, शहबाज शरीफ के खिलाफ कोई रेफरेंस नहीं दायर हो रहा, उन्हें बुलाया नहीं जा रहा, ऊपर चेयरमैन नैब कहते हैं कि जी मैं जिसको भी लेटर लिखता हूं वो हमसे ताउन नहीं कर रहा। धमकी ये है ना, अगर 5 सुप्रीम कोर्ट के जज से बाहर महफूज नहीं है तो एक नैब जज किस तरह महफूज होगा उनके शर्त? 5 जज नहीं सर, वो 5 जज जिन्होंने मियां साहब को निकाला, वो 3 जिन्होंने इमरान खान को साथी पर मिला, सॉरी आप जज कहो, मियां साहब तो कहते हैं वो 5 लोग, तो 5 लोगों की बात करो ना। अब बात रेफरेंस मियां साहब का 8 लोग कर लो ना सर, 3 वो भी है जिन्होंने कहने लाडला है जिन्होंने। दूसरी गुजारिश ये है कि बशीर साहब जो इस वक्त सबॉर्डिनेट कोर्ट के बड़े बावकार लोग भी हैं, जुडिशरी के अंदर बड़े ताकतवर लोग भी हैं, बड़े बिल्कुल सर्कमस्टांसेस छोड़ के फैसले करते हैं। रिटायरमेंट के बाद सुप्रीम कोर्ट के जजेस का या हाई कोर्ट के जजेस को भी वो प्रोटेक्शन नहीं होती। इस लेवल के जुडिशरी को जो हालात इनके हैं और जो तरह पंजाब में ये डील करते हैं और जो उनको डंडे मारी और गुल्लू बट्टों वाली पॉलिटिक्स है,
کاشف عباسی صاحب آپ میڈیا والے ہیں, میں سیاستدان ہوں, میرے پیچھے ایک جماعت کھڑی ہوگی, آپ کے پیچھے آپ کی برادری کھڑی ہوگی, جج کے پیچھے کوئی کھڑا نہیں ہوتا. یہ ججوں کو گالیاں دے رہے ہیں, چیف جسٹس کو اگر بولنا پڑا ہے تو آپ بھی معترض ہیں, میں بھی معترض ہوں کہ چیف جسٹس کیوں بات کر رہے ہیں. ججز کا مطلب ہے ججز کو جتنی مرضی گالیاں دو, جو مرضی برا کہو. اور میں نے پہلے دن کنٹمپٹ والی باتیں کی تھی, میں نے اس دن کہا تھا, میں نے کہا جج صاحبان اگر امیڈیٹلی نوٹس نہیں لیں گے تو آپ پاکستان کے ہر جج کو, سپریم کورٹ کو تو گالی نہیں آسانی سے دے سکے گا, میاں نواز شریف بڑا طاقتور آدمی ہے, وہ گالی دے سکتے ہیں, لیکن عام ججز کو, سول ججز کو تو لوگ گریبان سے پہلے ہی وکیل پکڑتے ہیں, وہ کیسے فیصلے کر پائیں گے اس ملک کے اندر. اور اگر آپ کا, اور وہ ہو رہا کاشف, اور وہ ہو رہا کہہ رہا صاحب اداروں کا, اگر ریاست کے اندر بسنے والے لوگ, آپ پڑھے لکھے لوگ ہیں, ریاست کے اندر بسنے والے لوگ اگر اداروں پہ اپنا اعتماد مکمل ختم کر بیٹھے اور سپریم کورٹ پہ بھی ختم ہو جائے گا تو پھر کیسے وہ ٹرسٹ اسٹیٹ چلے گی؟ اب بنیادی طور پہ یہ بات ٹھیک ہے کارا صاحب کی آرگومنٹ تو یہی ہوتا ہے کہ ریاستیں اداروں سے چلا کرتی ہے, ادارے کے بغیر تو ریاست ہی نہیں ہوتی. سپریم کورٹ کے بعد آپشن کون سی ہے جہاں آپ انصاف کے حصول کے لیے جا سکتے ہیں؟ عوامی عدالت ہے سر. بڑے بادشاہوں تو پھر یہ وکلا سے مان تو نہ بچارے پریکٹس کریں, محنت کریں, دن رات فائلیں پڑھیں, عدالتوں میں نہ جائیں, پھر تو ادارے بند کرنے ہیں. اور آپ تو بٹی صاحب پیسے پھڑو, 2-4 ارب 5 ارب 20 ارب کی کرپشن کرو, اس کے بعد جا کے آپ کونسلر کا الیکشن لڑو, جیت گئے تو لوگوں نے میرے حق میں, اور ہار گئے تو لوگوں نے میرے خلاف فیصلہ دے دیا. سرکاری ادارے ختم کیے جائے, خربور میں بجٹ ہے تو فیصلہ ہی عوام نے کرنا ہے. ایک کام تو ہو گیا, پنجاب کی حکومت ہماری یہ پریکٹس شروع ہو گئی. پنجاب کی حکومت میں 39 محکمے ہیں ڈیولوشن کے بعد, اور اس وقت تقریباً 56 سے 60 کے درمیان کمپنیاں ہیں. کام سارے کمپنیاں کر رہی ہیں, محکمے طرف تنخواہیں لے رہے ہیں, اور وہ کمپنیاں محکموں کو بھی دیکھ رہی ہیں, کام کو بھی دیکھ رہی ہیں, پروجیکٹس کو بھی دیکھ رہی ہیں, اور وہی سرکاری ملازم ان کمپنیوں کے اندر بڑی بڑی تنخواہیں بھی لے رہے ہیں. کچھ آپ کے بھی دوست ہیں ان کمپنیوں میں, آپ کے محکمے کے بھی لوگ ہیں, وہ بہتی گنگا سے سارے ہاتھ بھرتے ہیں. جب قانون نہیں ہوگا نہیں ہوگا نا کہہ رہا, جب قانون پکڑتا نہیں ہے تو سب لوگوں کا خیال ہوتا ہے. پیسے آپ کو برے لگتے, مجھے برے, سب کا دل کرتا ہے یار میرے کو بھی جہاز ہوئے, میں بھی جہاز میں گھومے, کس کو برا لگتا ہے؟ صاحب پالیٹیشین پہ بڑے الزامات لگتے رہے, جھوٹے بھی ہوں گے سچے بھی ہوں گے. میں کہہ رہا سب سے فائدہ اٹھانا چاہ رہا ہوں. آصف علی زرداری صاحب نے کہا ناسور اور دھرتی پر بوجھ, یہ کیا اتنا میاں صاحب نے کام کیا ہے کہ زرداری صاحب کو اتنے سخت الفاظ استعمال کرنے پڑے؟ دیکھیں سر, گزارش یہ ہے کہ یار یہ تو پالیٹکس ہے, یہ اس کی doesn't have a rational explanation. میں بتا دیتا ہوں, پہلی بات تو یہ ہے سیاسی اپوننٹس اپنے بارے میں پریزیڈنٹ ہے, پارٹی کے تو سربراہ کل ہیں, 3 دفعہ کا وزیر اعظم اس طرح کی بات زرداری صاحب کے بارے میں کرے گا, وہ بھی ٹھیک نہیں ہوگی. 30 سال سے وجہ تو ہوگی سر, میں بتا دیتا ہوں, 30 سال سے اس ملک کے اوپر حکمران اگر عدالت کو گالیاں دے رہا ہے, فوج کو سازشی کہہ رہا ہے, ہمارے بارے میں جو اعلیٰ نسل کی گفتگو وہ اور مریم بی بی فرماتے ہیں, اور خاص طور پہ شہباز شریف صاحب وہ جو گفتگو کرتے ہیں زرداری صاحب کے بارے میں, کیا کیا نہیں کہا زرداری صاحب نے. ایک ہوتا ہے بعض اوقات ایک اسپونٹینیس. دوسری بات یہ ہے کہ کیا کہا, ناسور کہا نا, کینسر کہا نا. ہم روز نہیں کہتے کینسر, ہم روز نہیں کہتے یہ ناسور ہے, یہ سیاست کے اندر گندے انڈے ہیں, ہم روز نہیں کہتے, اس سے تلخ باتیں. لیکن میری یہ کاشف بات ہماری بحث کسی اور طرف چلی جائے. بات یہ ہے کہ ہمیں لیگلی کرنا ہے کہ دیکھیں اس وقت ایک پارٹی ہے, ان کے لیڈرز ہیں جو کہ آپ کے اس ملک کے سب سے اعلیٰ ادارے جو کہ انصاف مہیا کرتے ہیں, ان پہ فل اٹیک کیا ہوا ہے, اور ان کو کانسٹیٹیوشن پروٹیکشن بھی دیتا ہے, لیکن وہ ادارے جو اس کے ریلیٹڈ ادارے ہیں وہ بالکل خاموش کھڑے ہوئے ہیں. میں اب دوبارہ عرفان قادر صاحب کے پاس جاتا ہوں. مجھے لگتا ہے کہ اس دفعہ شاید میں سوال ڈیفرنٹلی کروں. عرفان قادر صاحب, اگر آپ جج ہوتے, آپ کیس سن رہے ہوتے, اور آپ کو میں کہتا کہ جناب اگر آپ نے یہ میرے خلاف فیصلہ کیا تو اس کے نتائج ہوں گے, آپ اس کو کنٹیمپٹ سمجھتے یا نہ سمجھتے, دھمکی سمجھتے یا نہ سمجھتے؟ بات تو یہ ہے کہ میں جب جج تھا تو میں کبھی کنٹیمپٹ نوٹس کسی کو دیا ہی نہیں کرتا تھا. ٹھیک, میں اس چیز کے خلاف تھا. جج جب فیصلہ دے دیتا ہے تو اس کے بعد کنٹیمپٹ کا ڈنڈا لے کے پیچھے نہیں بھاگتا اپنا فیصلہ بنوانے کے لیے. فیصلہ ہو گیا, فیصلے پہ عمل ہو گیا, وہ نکل گئے, وہ وزیر اعظم آپ کو کسی نے گالیاں نہیں کبھی دی ہوں گی, اس سے فرق نہیں پڑتا. سو میں تو خود اس چیز کے خلاف تھا, نمبر 1. نمبر 2, اگر میں جج ہوتا, چیف جسٹس ہوتا, کیا کرتا میں آپ کو بتا دیتا ہوں. میں لارجر بینچ کانسٹیٹیوٹ کر کے یوسف رضا گیلانی صاحب کے فیصلے کو بھی غلط کہتا, پارلیمنٹیرینز کو جتنے ڈسکوالیفائی کیا گیا وہ سارے فیصلے غلط کہتا, اور آئندہ سے کہتا کہ میں عدالت کو سیاسی اکھاڑا نہیں بننے دوں گا. اور مجھے خوشی ہے کہ چیف جسٹس صاحب نے پرسوں شیخ رشید کے کیس میں یہ بات پہلی دفعہ کی ہے کہ ہم اس طرح کی پٹیشنز اب انٹرٹین نہیں کریں گے, اور انہوں نے شیخ رشید کی پٹیشن ڈسمس کرتے ہوئے کہا ہے
کہ عدالت جو ہے یہ ہم پولیٹیکل ڈسپیوٹس میں اب نہیں جائیں گے, پولیٹیکل پولیٹیشنز کے ایشوز پہ ہم نہیں جائیں گے, اور انہوں نے کہا کہ انٹرنیشنلی پاکستان کی جگ سائی ہوئی ہے ان فیصلوں سے. یہ چیف جسٹس آف پاکستان نے پرسوں کہا ہے. دیکھیے لیکن ہم یہ میرا بھی سوال کچھ اور تھا, میرا بھی سوال کچھ اور. مسئلہ یہ نہیں کہ کنٹیمپٹ ہے یا نہیں, پوچھیں سر. لیٹس بی فیئر, باہر کے ملکوں میں کنٹیمپٹ جس کو ہم فالو کرتے ہیں, ہم انیہ بات تو فالو نہ کریں برطانیہ اور امریکہ کو. باہر کے ملکوں میں یہ نہیں ہوتا کہ میں جج کو کہوں گا کہ تو نے اگر میرے خلاف فیصلہ کیا تو دیکھ لینا نتائج اس کے کیا ہوں گے. کوئی باہر میرے خلاف فیصلہ کرے, میں کہوں گا یہ بک سے بڑا آدمی میرے خلاف بیٹھا فیصلے کر رہا ہے, اور پبلک میں ریلیز میں جا کے وہ لوگ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں. برائے مہربانی ہم پاکستانی سیاست کو برطانوی سیاست کے ساتھ کمپیئر کرنے چلے. ایک چیز خاص یاد رکھیے, میاں نواز شریف کہتے ہیں نا قانون کی نظر میں کہ اس بندے کا ماضی کیا ہے, کسی کی نیت دیکھنی ہو تو کہتے ہیں ماضی کیا ہے, یہ کیا عادی مجرم ہے. کیا میاں نواز شریف سپریم کورٹ پہ حملہ آور نہیں ہو چکے؟ کیا میاں نواز شریف نے ایک چیف جسٹس کو ذلیل و رسوا کر کے نہیں نکالا؟ یہ آلریڈی ان کی پاسٹ پریکٹس ہے. یہی جج صاحبان ان کے حق میں, چھوٹے بھائی کے حق میں فیصلے آئے, وہ کہتے ہیں بڑی اچھی عدالت ہے, وہاں بڑی پلیزنٹریز ایکسچینج ہوتی ہے. جسٹس قیوم کو کس نے فون کیا تھا, غالباً وہ ٹیپ شیپ بھی چلتی رہی ہے, مجھے نہیں پتا. غالباً نہیں, یقیناً چلتی رہی ہے بھٹی صاحب, یقیناً چلتی رہی ہے. میں نے کہا شاید فیک ہو یار. میرا اور ایشو ہے. سوال یہ ہے کہ اگر کوئی سیاستدان, آپ کو بھی مکمل آزادی ہونی چاہیے, کسی سیاستدان کو بھی مکمل آزادی ہونی چاہیے, اور فیصلے سیاستدانوں کے عوام کو کرنے چاہیے یا پارلیمان کو. بٹ سوال یہ ہے کہ اگر کرمنل اوفینس ہوگا, اگر میں نے جرم کیا ہے, کرپشن کی ہے, اگر میں نے منی لانڈرنگ کی ہے, اگر میں نے کسی کا سر پھاڑا ہے, میں نے کسی کو قتل کیا ہے, تو وہ تو قانون کی عدالتیں ہی فیصلے کریں گی نا. دو مختلف کیسز ہیں جو آپ بات کر رہے ہیں کہ کرمنل کیس کچھ اور چیز ہے, سیاسی معاملات کچھ اور چیز ہے. عوام کی عدالت جو فیصلے کرتی ہے وہ حق حکمرانی کے فیصلے ہیں, اور قانون کے فیصلے ہیں جو کرائم کے فیصلے ہیں وہ قانون کی عدالتیں کرتی ہیں, وہ عوام کی عدالتیں نہیں کرتی. حق حکمرانی کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ ملک آپ کو ٹھیکے پر دے دیا. بالکل. اب آپ سیاہ کریں یا سفید کریں, آپ سے کوئی سوال نہیں پوچھ سکتا. اسی کام کے لیے عدالتیں موجود ہیں کہ آپ اپنی مینڈیٹ کے مطابق اپنے سیاسی فیصلے کریں. آپ کے ڈیولپمنٹ کے فیصلے ہیں, آپ کے پولیٹیکل فیصلے ہیں. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ہر چیز کر کے بعد میں یہ یار ایک ملک ہے کاشف صاحب, جب حکومتیں بنائی جاتی ہیں اور ان کے نیچے ادارے ہوتے ہیں اور اداروں کو انڈیپینڈنٹ کر کے نظام چلایا جاتا ہے, حکومتیں نظام نہیں چلاتی, ان کے نیچے جو متحد ادارے ہیں انہیں انڈیپینڈنٹ کیا جاتا ہے, انہوں نے قانون کی پاسداری کی ہوتی ہے. ایجوکیشن میں کوئی ایسا ادارہ نہیں بنایا گیا جس کا مقصد عوام کی فلاح و بہبود نہ ہو, عوام کو انصاف دینا نہ ہو. اگر عوامی فیصلے کرنے ہیں تو پھر عدالتیں بند کر دیں. لوگ دوسرا عرفان قادر صاحب کی بات سن کے مجھے ایک چیز سمجھ آئی, اس کے بعد جواب دے دیجیے گا کہ اگر عدالتیں غلط فیصلے کریں تو سر میں آ رہا ہوں, میں وہ پہلے قائرہ صاحب کو سنوں. آپ کی بات سے مجھے یہ لگتا ہے آپ کہہ رہے ہیں کہ اگر عدالتیں غلط فیصلے دیں تو ان کو گالیاں دینا بھی جائز ہے, ان کو دھمکیاں دینا بھی جائز ہے. سر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر میں نے آپ سے سوال یہ پوچھا تھا, اگر آپ جج ہوں اور آپ کو میں کہوں اس کے آپ کے لیے نتائج ہوں گے, یا آپ بے ایمان ہیں, بغض ہیں, آپ وہ لوگ ہیں جنہوں نے غلط میرے خلاف پیسے لے کے یا کسی کے کہنے پہ فیصلے کیے ہیں, اور آپ آگے سے جواب یہ دے رہے ہیں سر کہ اگر میں وہاں پہ ہوتا تو میں اپنے 4-5 فیصلے الٹے کر دیتا. سر وہ تو بات ٹھیک ہے, غلط فیصلے کیے ہوں گے عدالتوں نے, کیا غلط فیصلوں کے باوجود کسی کو دھمکی دی جا سکتی ہے جج کو؟ That's the question. It's a simple question. مجھے کورٹ میں دھمکیاں ملی جب میں جج تھا, ڈائریکٹلی آمنے سامنے, میں نے ان کو کوئی کنٹیمپٹ نوٹس نہیں دیا. وہ ہوتی رہتی ہے. ہاں وہ تسی وکیلوں نے بلا کے ویسے پسے سیٹل کرنا ہے. لیکن بات تو ایک ذاتی بالکل چھوٹی سی گزارش ہے. اسرائیل ایک ملک ہے جس کو ہم بڑا نجس قسم کا ملک سمجھتے ہیں, سارا پاکستان دنیا اس کے خلاف باتیں کرتے ہیں. اسرائیل کے وزیر اعظم, سٹنگ وزیر اعظم پہ الزام لگا, وہاں کی پولیس نے اس کی انویسٹیگیشن کی ہے 3 گھنٹے بٹھا کے, اگر اور اس کے اوپر فرد جرم لگ گئی ہے, اگر یا اس کا کیس انہوں نے فارورڈ کیا چلان کر کے, اگر پاکستان کے اداروں میں یہ کیپیسٹی ہے کہ وہ سٹنگ وزیر اعظم کا کوئی احتساب کر سکے تو اور بات. اگر وہ نہیں ہے تو آپ کے آئین اور قانون کے اندر عدالتوں کی کوئی رسپانسبلٹی ہے نا, وہ فورم جو کسی کو پوچھ سکتا ہے, کوئی طاقتور ہی پوچھے گا نا. فوج پوچھے گی تو ہم سارے کہیں گے یہ غلط کر, بالکل ان کا حق نہیں ہے. لیکن اگر قانون کے اندر رہتے ہوئے عدالت کو دیے گئے مینڈیٹ کے تحت, کانسٹیٹیوشنل رائٹ کے تحت اگر عدالت پوچھ رہی ہے, میں بھی اس کے خلاف ہوں. اس کو اتنا زیادہ نہیں کھینچنا چاہیے, لیکن طاقتور کے لیے بھی اگر نہیں کھینچیں گے تو بھائی اس کو کون پوچھے گا. امپیونٹی کے ساتھ آصف سعید کھوسہ صاحب نے فیصلے میں لگا. بریک کے بعد میں ایک اور سوال, انہوں نے کہا تھا کہ اگر ہم نہیں پوچھیں گے تو پھر امپیونٹی کے ساتھ کوئی وداؤٹ چیک یہاں پر
2 नंबरी या गलत काम किए जाएंगे, इसलिए हमारा काम है पूछने का ठीक या गलत इसका फैसला ना हमने करना है ना कायरा साहब ने करना है, हर जज अपने फैसले का खुद जिम्मेदार होता है। हम सिर्फ ये कहते हैं फैसले गलत भी होंगे, फैसले ठीक भी होंगे, ब्रेक के बाद मैं आता हूं उसके बाद, ठीक भी होंगे, फैसले गलत भी होंगे। आप अदालतों को धमकियां नहीं देते, आप अदालतों को चोर डकैत ये नहीं कहते, गलत फैसलों को भी सर झुका के दुनिया में। जी जी बताएं। अगर दिल्ली में मैच हो रहा है और बेंगलोर में अंपायर कोहली को एलबीडब्ल्यू दे दे, तमाशियों से पूछ के देगा या अपनी जजमेंट के मुताबिक देगा? नहीं, एक छोटा सा सवाल, नहीं कायरा साहब इस पे आप जवाब दें। अंपायर उधर है, इंडियन अंपायर एलबीडब्ल्यू दे देता है, लोकल अंपायर है, तो वो तमाशियों से पूछेगा या अंपायर फैसला देगा? उसका इख्तियार तो उसका है। नहीं ये कैसे हो सकता है? उंगली का बात ख्याल आपकी से ठीक। बात वैसे ब्रेक के बाद, क्योंकि अगर क्राउड कहेगा एक क्राउड बंदा है, कैसे फैसला दे क्राउड है सकता तो है? अगर ठीक है। 5 क्या- बंदे नहीं दे सकते तो एक बंदा कैसे दे सकता है? क्या कोई कन्विक्टेड आदमी, कोई सजा याफ्ता आदमी पार्टी की सरबराही कर सकता है? ये 2 आपको हिंदुस्तान की मिसालें हमारे सामने हैं अगर हम टीवी स्क्रीन पे। ये हाउ कैन अ कन्विक्टेड पर्सन बार्ड फ्रॉम पोल्स होल्ड पार्टी पोस्ट? ये सुप्रीम कोर्ट ने ये सवाल उठाया हिंदुस्तान में और आज पाकिस्तान में भी यही सवाल उठा है। अब सवाल यह है कि एक मॉरल क्वेश्चन, अखलाकी सवाल, और एक कानूनी जवाब यानी पार्लियामेंट का फैसला, इसके ऊपर बहस करेंगे। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आपसे आगे बात। जी वेलकम बैक नाज़रीन। आज क्या एक नाअहल शख्स या एक मुजरिम किसी पार्टी का सरबराह हो सकता है, ये सवाल पूछा गया। ये 62 1F की भी आज समाअत हुई। इस पर मैं जरा नुक्ता नजर जानना चाहूंगा इरफान कादिर साहब का सबसे पहले, लेकिन उससे पहले मैं आपको इंडिया के सुप्रीम कोर्ट के 2 सवालात, ये सवाल वहां पर भी उठाए जा रहे हैं। हाउ कैन अ कन्विक्टेड पर्सन हेडेड बाय अ पॉलिटिकल पार्टी? CJI चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया दीपक मिश्रा का ये सवाल है। पाकिस्तान में भी यही सवाल पूछा गया, उस पर मरियम नवाज शरीफ साहिबा का जो रिस्पॉन्स था वो भी आपको बताएंगे। लेकिन पहले इरफान कादिर साहब, इज दैट अ फेयर क्वेश्चन? अगर अदालत कानून बना माफी चाहता हूं, पार्लियामान कानून बना दे तो अदालत का यह सवाल आपके ख्याल में फेयर सवाल है या अनफेयर सवाल? पार्लियामान कोई कानून ऐसा नहीं बना सकता जो कि आर्टिकल 17 के खिलाफ है। ठीक। और आर्टिकल 17 हर शख्स को यह इजाजत देता है कि वो किसी भी पार्टी का मेंबर बने या कोई भी पॉलिटिकल पार्टी फॉर्म करे। अगर इन्होंने किसी शख्स को इसलिए नाअहल करना है कि वो पार्टी का सरबराह ना बने तो इसमें तरमीम करनी पड़ेगी आइन में। जब तक आइन में तरमीम नहीं होती तब तक अदालतों के लिए मुश्किल होगा किसी को रोकना कि वो पार्टी का सरबराह जो है वो नहीं बन सकता। मॉरल इश्यूज पर, मॉरल आर्गुमेंट्स या किसी ऐसे आर्गुमेंट पे किसी को या अदालत फैसला नहीं दे सकती, या इस तरह के सवाल पे अदालत आज खुद फैसला नहीं दे सकती, आपका ख्याल? देखें, अदालत जो भी फैसला देगी किसी ग्राउंड पे देगी वो ना, आइन को सामने रख के देगी। मैंने स्पेसिफिकली रेफर किया आर्टिकल 17 को। मसलन एक नाअहल शख्स जो है वो वोट डाल सकता है, वो पार्टी का मेंबर बन सकता है, वो पॉलिटिकल पार्टी फॉर्म कर सकता है, तो आइन में लिखा क्या कर सकता है। अब सब कॉन्स्टिट्यूशनल लेजिस्लेशन के जरिए इस चीज पे कदगन नहीं लगाया जा सकता। हाँ, अगर आइन में तरमीम कर दें तो फिर उसको रोका जा सकता है। ठीक। सुप्रीम कोर्ट ने इसका फैसला करना और साथ में मियाद का भी फैसला करना, कितने अरसे तक वो है। सबसे पहले इस बात पे नाअहली और पार्टी की सदारत, अदालत पार्लियामान है, आपको पसंद है तो ठीक है, नहीं पसंद तो नहीं पसंद। नहीं देखें, मैंने सुना है कि इरफान साहब बेहतर जानते हैं, कोई भी पार्लियामेंट आइन और कुरान और सुन्नत के मुतजातम कोई तरमीम नहीं कर सकती। मैं जो इरफान साहब की बात समझाऊं कि शायद वो ये कहना चाह रहे हैं कि अदालतें नाअहल इन्हें कर ही नहीं सकती पार्टी के सरबराह होने से। आर्टिकल 17 का रेफरेंस दे रहे हैं। As long as अगर अदालतें ही नहीं कर सकती किसी भी शख्स को, तो फिर मेरी समझ में नहीं आता एक करप्ट नाअहल शख्स को, जिसको सादको मीन ना हो, GAT बनी हो, उसके खिलाफ कार्रवाई करेगा कौन? क्या आसमानी मखलूक से कोई फैसला लिया जाएगा? आइन की किसी शिक के तहत करेंगे ना। नहीं, मैं वही फरमा रहा हूं कि आपके देंगे मतलब है जब तक पार्लियामेंट में अमेंडमेंट नहीं होती तो नहीं हो सकते। एक सेकंड रुक जाए, वो इलेक्शन नहीं लड़ सकता क्योंकि आइन कहता है, आइन कहता है कि एक आदमी जो नाअहल है, सादिक और अमीन नहीं है, वो इलेक्शन नहीं लड़ सकता। वो आइन ये नहीं कहता कि वो पार्टी का सरबराह नहीं हो सकता। सो इसलिए सरबराह हो सकते हैं, इलेक्शन नहीं लड़ सकते। आइन यहां पर इस जगह खड़ा। सवाल ये है
कि आइन ये नहीं कहता, इसीलिए तो बहस हो रही है, इसीलिए तो सुप्रीम कोर्ट में केस गया हुआ ना। आइन इसकी वजाहत नहीं करता, ना आइन इसके हक में बोल रहा है, ना आइन इसके खिलाफ, खामोश है इस पर। लेकिन इस पर लॉजिक तो चलेगी ना, अकली मंतक तो चलेगी। अखलाकी कुछ वोटर का जो काम होता है ना, एक कन्विक्टेड शख्स भी अगर एक क्रिमिनल है, वो जेल के अंदर बैठा है, उसको भी राइट टू वोट है, इसलिए कन्विक्ट, राइट टू वोट है, राइट टू वोट है, इसलिए उसको राइट टू वोट है कि वो बहरहाल इस मुल्क के अंदर हुक्मरानी का फैसले देने उसने कि फलां बंदा मेरी नजर में बेहतर है, वो पाकिस्तान को चलाए, इसके फैसले करे, वो एक बेहतर शख्स है। लेकिन जमात के सरबराह ने अपनी जमात, उसका मैनिफेस्टो अवाम के पास लेके जाना है कि मैं ये काम करूंगा, मेरी जमात ये काम करेगी, उस बुनियाद पर उसने वोट लेने, उस बुनियाद के ऊपर उसने उस पार्लियामान या उस असेंबली के अंदर अक्सरियत में आके अपनी हुकूमत बनानी है। वो जो पार्टी लीडर होगा, और पार्टी लीडर भी पाकिस्तान में, हमारे मुल्कों को भी देख लेना जरा, ये कोई अमेरिका तो नहीं है कि जहां पे पार्टी लीडर के आप जानते हैं कि रिपब्लिकन का लीडर कौन है, आपको पता है कि लेबर का सरबराह कौन है इस वक्त, वो तो चेंज होते रहते हैं। हमारे यहाँ तो बिल्कुल हायरार्की बैठी है, और पार्टी लीडर अगर बाहर में बैठा है, मियां साहब बाहर बैठे हैं ना, ना अहल आदमी, सारा इख्तियार तो उन्हीं का इस्तेमाल हो रहा है। देखिए ना अहल जो है वो कन्विक्शन की वजह से भी नायल हो सकता है, कायरा साहब। देखिए वही करप्शन के केस में काशिफ, मैं सवाल फ्रेज कर रहा हूँ, किसी जुर्म की नवैयत पे हुआ ना, ये इस टाइम इस वक्त जुर्म साबित नहीं है ना, इस वक्त तो सिर्फ उस्ताद को अमीन का नहीं है, इसी पे इस पे नाहल किया है। लेकिन चोरी साबित नहीं है अभी ना जी, पर सवाल यह कि चोरी टेक्निकली आइन में है कि आपका नुमाइंदा साद को अमीन होना चाहिए, चोरी साबित नहीं। देखें एक बंदा जो डिस्क्वालिफाइड है, जो मेंबर नहीं बन सकता, ठीक, वो बंदा अगर आप मेंबरों का सरबराह बना देंगे, वो मेंबरी के टिकट देगा कि आप जाके इलेक्शन लड़ो, वो मैनिफेस्टो देगा कि तुम इलेक्शन लड़ो। देखिए मैं काशिफ, मैं इफ आई मे से Please. समथिंग, देखिए बात ये है कि ये बहस इस वक्त क्लियर हो जाती है कि अनफॉर्चुनेटली बीइंग अ पार्लियामेंटेरियन, ये भी पार्लियामेंटेरियन रहे हैं और इंशाल्लाह आगे भी होंगे, बात यह है कि हमने एक बड़ा बदनाम जमाना एक लॉ पास किया जिसको जो था आर्टिकल 203, जिसके जरिए हमने वैलिडेट कर दिया था, पार्लियामेंट ने वैलिडेट किया था कि कोई नाहल शख्स, डिस्क्वालिफाइड शख्स वो पार्टी का सरबराह बन सकता है। तो बात तो ये है कि यहां पे तो ये जो इखलाकी आर्गुमेंट दो जो इंडिया में मिले, जी, इफ अ कन्विक्टेड पर्सन कैन नॉट कंटेस्ट एन इलेक्शन, Yeah. हाउ कैन ही be at the head of a political party and select candidates to contest election? एक और जो कार्य साहब का आर्गुमेंट। दूसरा, saying that what can't be done directly cannot be done indirectly. Agreed. जो डायरेक्टली बराह रास्त आप नहीं कर सकते, वो बिल वास्ता तौर पे आप कैसे कर सकते हैं? 18वीं तरमीम जो इत्तेफाक राय से पास हुई थी, जिसने आज पूरा स्ट्रक्चर खड़ा है, उसी पे खड़ा है ना। 18वीं तरमीम को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया गया था और 18वीं तरमीम पे फैसला हुआ था। हमने 18वीं तरमीम के बाद 19वीं तरमीम की थी, क्योंकि हमारी गले पे हाथ था कि ये सारी स्ट्राइक डाउन हो सकती है। ठीक सर, देखिए बात ये है कि ये इसमें पार्लियामेंट ने एक बहुत ही बुरा रोल अदा किया है। पार्लियामेंट साइलेंट है? नहीं, साइलेंट नहीं है। कैसे साइलेंट है? 203 में जो अमेंडमेंट हुई थी वो आइन साइलेंट है ना, कानून बनाना, आइन तो अभी तक आइन में नहीं, वो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट भाई, जिसमें कि ये हमने किया था, हमने तो इसके खिलाफ वोट दिया था, लेकिन जिन पार्टी ने, जो रूलिंग पार्टी थी, मेजॉरिटी में थी, उन्होंने ये कानून पास किया 203 में कि एक नाहल शख्स जो है तो वो पार्टी का सदर बन सकता है। तो बात तो वहीं से शुरू हुई ना, गलती तो वहीं से शुरू हुई, क्योंकि जब वो उसको आपने पार्टी की सदारत के लिए अहल कर दिया है, तो फिर ये बाकी फैसले तो बाद के फैसले। मेरा भी आपसे आखिरी सवाल, सुप्रीमेसी ऑफ पार्लियामेंट, पार्लियामेंट, मेरा ये आर्गुमेंट है कि सुप्रीमेसी ऑफ पार्लियामेंट के ऊपर मैं मेरा ख्याल है आइन की होती है, चलो ठीक है, एक आइन भी पार्लियामानी बनाएगा, ठीक है ना, एक कोई पार्लियामेंट ऐसा कर लेती है जो आइन से मुतसादम है, उसकी तशरीह कौन करे? उसका फैसला कोर्ट में है। देखिए इसके खिलाफ कोर्ट में गए हुए हैं, तो फिर कोर्ट के पास अख्तियार है ना फैसला, उस पे फैसला करने का इख्तियार है। बिल्कुल मैंने गुजारिश की है कि इससे पहले यही सुप्रीम कोर्ट बाकायदा 18वीं तरमीम का फैसला कर चुकी है। 18वीं तरमीम में क्योंकि तरमीम हो गई थी और जो जुडिशल कमीशन है उसका इख्तियार मान लिया गया था, पार्लियामानी कमेटी कमजोर गई थी। लेकिन गलत भी तो हो सकता है, देखिए गलत ज्यादती थी ना, उस वक्त आप कहते थे आपके साथ ज्यादती हो रही है, ये फैसला भी अपनी जगह मौजूद है, लेकिन फैसला ठीक नहीं है ना, मुझे क्लोज करना। अपील में गए हुए हैं, ठीक, हम अपील में गए हुए हैं इस 203 लेकिन पार्लियामान का एक इख्तियार है। अब सवाल यह कि पार्लियामान के इख्तियार को क्या सुप्रीम कोर्ट स्ट्राइक डाउन कर सकती है या नहीं कर सकती? अगर वो आइन के मुताबिक बरतानिया की पार्लियामेंट बगैर आइन के चलती है। लेकिन एक बात, पाकिस्तान के अंदर आपने इखलाकी कदरें और आपने अपने मजहब का भी रखा हुआ है, ठीक है, कोई चीज गैर इस्लामी नहीं बन सकती। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, इखलाकी कदरें जो पाकिस्तान में नहीं है। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।
ARY News Application. The latest news at your fingertips. At ARY, we feel it's essential to give you, our viewers, access to news wherever you are, whenever you want. Easy to use and a simple interface, giving you the best usability factor. Watch live streaming in HD quality. World news, making sure you're in touch with the world. And much more. Download our free app now and start watching your favorite programs at your convenience.